अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स और अजीज़ अतिबाई कराम। आज हमारा मौजू अमराज को समझने के हवाले से एक निहायत अहम मौजू है, सोजश। और यूनिफिकेशन थ्योरी और सोजश का आपस में क्या तल्लक है। यूनिफिकेशन थ्योरी में सोजश को किस तरीके से बयान किया जाता है और किस तरीके से समझा जाता है और किस तरीके से इलाज किया जाता है। तो उस हवाले से हमारा ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, ज़रा गौर से सुनिएगा और आखिर तक। सबसे पहले सोजश की तारीफ कि सोजश है क्या। सोजश के लुग़वी मानी है जलन। जलन यानी आग या आग से जलना। ये तबीयत मुदब्बरा का किसी मुहीज के खिलाफ एक फितरी रद्द अमल है। मुहीज क्या है? मुहीज में आपको मैं बताता हूँ, जिस्म में कोई भी रुकने वाला गैर तबई मवाद, जरासीम यानी बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, रेडिएशन, अखलात का तौफन यानी मुतफन अखलात की जगह रुकी हो, जहरीले मवाद। अच्छा, उसके अलावा नफ्सियाती हिजान ये भी इसमें सबब बनता है सोजश का, क्योंकि ये मुख्तलिफ हार्मोन्स और अखराज का बायस बनता है और वो हार्मोन फिर आगे सोजश पैदा करते हैं। उसके अलावा शदीद कैफियती मौसमी असरात जो हैं वो भी सोजश के सबब बन सकते हैं। तो इनके रद्द अमल में तबीयत मुदब्बरा बदन सोजश शुरू करती है। जिस उज़्व या मकाम पर सोजश शुरू होती है वहाँ जो खास उसकी पहचान है कि यहाँ पे सोजश है, तो उसकी पहचान है जलन, सुकेड़ और सुर्खी। वहाँ पर ये तीन चीज़ें लाजमी पाई जाती हैं, जलन, सुकेड़ और सुर्खी। तो अब हम बयान करेंगे सोजश के फ़ायदे। क्योंकि तबीयत मुदब्बरा बदन एक इंसान के बदन का इंतज़ाम व इंसराम संभालने वाली अल्लाह ताला की एक खुदादाद दी हुई सलाहियत है, तो वो सोजश अगर पैदा करती है तो यकीनन ये कोई अच्छी चीज़ है, तो तभी पैदा करती है। हज़रत साबिर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने भी फरमाया कि सोजश बाइस रहमत है। तो यकीनन ये जिस्म में बहुत से अहम काम अंजाम देती है। तो सोजश के फ़ायदे क्या हैं? नंबर एक, जहरीले मादों को जिस्म में फैलने से रोकना और उन्हें उसी मकाम सोजश तक महदूद रखना। अगर कहीं जिस्म पे डंग लग गया जहरीले कीड़े का, तो उसको सोजश वहाँ पे तबीयत पैदा करके उस जहरीले मादे को बिल्कुल वहीं तक महदूद कर देगी, उसको जिस्म में फैलने नहीं देगी। वहाँ के जो अरूक हैं उनको सुकेड़ पैदा कर देगी ताकि वहाँ से बजरिया दौरान खून ये जहरीला मादा जिस्म में ना फैले। उसके बाद बगैर दवा के मर्ज का मुकाबला करने की ये एक फितरी कोशिश है। सोजश पैदा हो तो वो पहले से मौजूद तकलीफ को ख़त्म कर देती है। यानी सोजश जो है ये एक ऐसी एक अमल है कि जो तबीयत का रुझान दूसरी तरफ मतवज्जो कर देती है। तो अगर कोई पहले से मर्ज मौजूद है तो तबीयत का रुझान एक नई तरफ मतवज्जो हो जाएगा और पुरानी तकलीफ जो है वो ख़त्म हो जाएगी। नंबर 4, अगर जिस्म के एक हिस्सा में ला इलाज मर्ज हो और उसकी मुनासबत से दूसरे उज़्व में सोजश पैदा की जाए तो बिल अमाला असूल के तहत शफाए कुल्ली हासिल हो जाती है। मसलन मैं आपको 3 मिसालें दूंगा। मिर्गी के मरीज में बाईं टांग पर सोजश पैदा करने से शिफा हासिल होती है। पेट में दर्द हो तो पेट के ऊपर राई का प्लस्तर करने से शिफा हासिल होती है और पेट का दर्द रफा हो जाता है। नंबर 3, बारी का बुखार अगर हो तो पेट, हाथ, पांव या माथे पर सोजश पैदा करने से ये बारी का बुखार खत्म हो जाता है। अब बड़ी हमारी गुफ्तगू दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गई है। तो सोजश की किस्में, सोजश की कितनी किस्में हैं, इस हवाले से एलोपैथी में और तिब में काफ़ी इख्तलाफ पाया जाता है। तो थोड़ा सा उसकी भी हम वजाहत करेंगे। सोजश की अक़साम, जिस मकाम, उज़्व या टिशू में सोजश पैदा होती है उसकी मुनासबत से सोजश की अक़साम बयान की जाती है। मसलन एलोपैथी में सोजश के बिल आज़ा नाम रखे गए हैं। मसलन टांसल में अगर सोजश पैदा हो तो इसे टांसलाइटिस कहते हैं, यानी टांसल्स की सोजश। और जिगर में सोजश पैदा हो तो इसे हीपाटाइटिस कहते हैं, यानी जिगर की सोजश। दिमाग में सोजश पैदा हो तो इसे मेनिंजाइटिस कहते हैं, यानी दिमाग की सोजश। तो गुर्दों में सोजश हो तो इसे नेफ्राइटिस कहते हैं, यानी गुर्दों की सोजश। मसाने की सोजश, तो ये मुख्तलिफ यानी कि अज़ा के मुताबिक इनके नाम बयान किए जाते हैं सोजश को वाज़े करने के लिए। लेकिन नजरिया मुफरद अज़ा में
نظریہ مفت آزاد چونکہ ٹیشوز لیول پر مرض کی ماہیت کو بیان کرتا ہے، تو اس میں ٹیشوز کی مناسبت سے جہاں جہاں سوزش پیدا ہوتی ہے ان کے نام رکھے گئے ہیں، مثلاً اعصابی سوزش، عضلاتی سوزش، غدی یا کشری سوزش اور مخاطی سوزش یعنی ہڈیوں کی سوزش وغیرہ۔ تو اس کے بعد ابھی ہم انشاءاللہ یہ جو اقسام بیان کی ہیں بالخصوص نظریہ کے مطابق ان کی ہم بالتفصیل بالعلامات وضاحت سے ان کی اقسام کو بیان کریں گے، اور اس کے بعد پھر آگے ان کے علاج، اسباب وغیرہ پر بھی روشنی ڈالی جائے گی انشاءاللہ۔ تو ہم بات کر رہے تھے سوزش کی اقسام۔ یونیفیکیشن تھیوری آف کرونک ڈیزیز میری اپنی پیش کردہ ایک ایسی تھیوری ہے جو سوزش یعنی مزمن سوزش اور اس کے درجات پر بحث کرتی ہے۔ یونیفیکیشن تھیوری آف کرونک ڈیزیز کے تحت سوزش کے 4 درجے ہیں۔ سوزش پہلا درجہ ہے، دوسرا درجہ ورم ہے، تیسرا درجہ ترشو ہے اور چوتھا درجہ خدر ہے۔ ہم ان تمام درجات پہ الگ الگ ویڈیوز بنائیں گے اور ہر ویڈیو میں اس ایک درجے پر مکمل جامع بحث کی جائے گی، اس پہ گفتگو کی جائے گی۔ ہماری آج کی ویڈیو چونکہ صرف سوزش پر ہے تو ہم صرف سوزش کی ہی اقسام بیان کریں گے۔ سوزش کی اقسام جیسا کہ پہلے میں بیان کر چکا ہوں کہ ایلوپیتھی میں مختلف اعضاء کی مناسبت سے ہوتی ہے، لیکن ہماری طب میں نظریہ مفت اعضاء ٹیشوز کے حوالے سے یہ جو انسجہ ہیں جس میں مفرد ایک قسم میں خلیے ہوتے ہیں ان کے مطابق اس کی سوزش کی اقسام بیان کرتے ہیں۔ سب سے پہلے غدد ناقلہ کی قشری سوزش، اس سے مراد ہے یعنی اس کی خلط کون سی ہے؟ صفرا ہے۔ اور چونکہ سوزش کی قسمیں تو یہ 4 میں لکھ دی ہیں، غدد ناقلہ کی قشری سوزش، عضلات کی سوزش، اعصاب کی سوزش اور ہڈی مخاطی مادہ اور الحاقی مادہ کی سوزش۔ لیکن ان کی آگے پھر میں نے تھوڑی سی ان کی وضاحت کے لیے، ان کی پہچان کرنے کے لیے ہر سوزش کی کیفیت، اس کا درجہ حرارت، اس کے اندر اس کی رنگت کیسی ہوگی، اس کا تغیر افعال کیا ہوگا اور اس سے منسلک خلط کون سی ہوگی، وہ بھی میں نے ساتھ چارٹ کی صورت میں بنا دیا ہے۔ تھوڑا سا میں آپ کو بیان کر دیتا ہوں۔ غدد ناقلہ کی قشری سوزش، اس سوزش میں جلن پائی جائے گی اور تیز حرارت وہاں پہ پائی جائے گی۔ رنگت دیکھیں تو مقام سوزش میں زردی نظر آئے گی اور تغیر افعال کے تحت اس متعلقہ عضو کا فعل تیز ہوگا، یعنی کہ اس کا فعل اپنی نارمل جو اس کی نیچرل رفتار ہے اس سے وہ زیادہ ہوگا اور اس کی متعلقہ خلط جو ہے وہ صفرا ہے۔ سوزش کی دوسری قسم وہ ہے جو مسکولر ٹیشوز میں پائی جاتی ہے، یعنی اسے ہم عضلات کی سوزش کہتے ہیں۔ اس کے اندر جو کیفیت ہے وہ جلن کے بجائے خارش عموماً پائی جاتی ہے اور حرارت تیز تو نہیں ہے لیکن پھر بھی اس میں حرارت پائی جاتی ہے۔ رنگت اس کی سرخی مائل ہوتی ہے، تغیر افعال میں تحلیل ہوتی ہے اور یہ والی جو سوزش ہے یہ بہت تیزی سے ورم کی صورت اختیار کر لیتی ہے۔ اس کی متعلقہ خلط دم یعنی خون ہے۔ سوزش کی تیسری قسم وہ ہے جو اعصاب میں پائی جاتی ہے۔ اس میں کیفیت سوئیاں چبھنے کی، ٹیمپریچر معتدل ہوگا اور اس مقام مرض کی جو رنگت ہے وہ وہاں پہ سفیدی اس میں نمایاں ہوگی اور تغیر افعال میں کیا ہوگا یعنی تسکین ہوگی، وہاں پر رطوبات کا ترشح ہوگا اور اس کی متعلقہ خلط کون سی ہے؟ بلغم۔ اسی طرح چوتھی جو سوزش کی قسم ہے وہ مخاطی یعنی اعضاء، مطلب ہڈی، کری، رباط، وتر اور کنیکٹیو ٹیشوز جتنے بھی ہیں ان میں یہ پائی جاتی ہے۔ تو اس میں کیفیت کیا ہے؟ درد کی، ٹیمپریچر یا جو درجہ حرارت ہے اس میں وہ برگر ٹھنڈا ہوگا اور رنگت کے لحاظ سے مقام مرض میں سیاہی نمودار ہوگی اور تغیر افعال کے لحاظ سے وہاں پر خدر پایا جائے گا، تخدیر ہوگی اور اس کی جو متعلقہ خلط ہے وہ سودا ہے۔ نوٹ: یاد رہے سوزش ایک رد عمل ہے۔ اگر مرض پر سوزش قابو نہ پا سکے تو سوزش مزمن ہو کر اگلے ورمی درجہ میں تبدیل ہو جاتی ہے اور ورمی درجہ کے بعد پھر آگے ترشوں کا درجہ اور پھر آگے خدر کا درجہ ہے۔ تو انشاءاللہ ورم اور پھر اس سے اگلے درجات پر اگلی ویڈیوز میں ہم گفتگو کریں گے۔ سوزش کے اوپر چونکہ اس ویڈیو میں بات ہو رہی ہے لہٰذا آج ہم سوزش کا علاج بتائیں گے، چونکہ سوزش طبیعت مدبرہ بدن کا پہلا مدافعتی رد عمل ہے جو مرض کو ختم کرتا ہے، لہٰذا سوزش کو فوراً ختم نہیں کرنا چاہیے،
یہ تو انسان کا ایک معاون عمل ہے، اس کو فوراً ختم نہیں کرنا چاہیے. البتہ اگر سوزش مزمن ہو کر باعث اذیت ہو تو چونکہ سوزش آگ ہے، حرارت ہے، لہٰذا بالضد علاج کے تحت یہاں پہ سرد تر اور تر سرد ادویہ پہ مشتمل ایک نسخہ ہے ایچ سٹارٹ. یہ 4 گرام صبح دوپہر شام دیں، انشاءاللہ تیزی سے تمام علامات رفع ہوں گی، چاہے وہ سوزش حاد ہو، چاہے وہ سوزش مزمن ہو یا کرونک ہو. تو انشاءاللہ اگر جو کرونک ہے تو اس کو تھوڑا سا زیادہ عرصہ دینا پڑے گا، حاد ہوگی تو بہت جلدی سے اس کا رزلٹ مل جائے گا دوائی کا. تو یہ تھا انشاءاللہ آج ہمارا سوزش کے اوپر بیان. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم ورم اور اس کے متعلقہ جو مسائل ہیں ان کو حاضر ہوں گے. اجازت چاہتا ہوں.